السلام علیکم ناظرین میں سیدہ زائرہ عابدی آپ کی میزبان آج آپ کی خدمت میں افغانستان کے شہر مزار شریف کے لیے لائیوں شروع کرتی ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم رب شرالی صدری ویسر لی سرلی وحل الاغدت من لسانی یفقو قولی اللہم صلی علامہ اللہ محمد وعال محمد کما صلیۃ علیٰ ابراہیمہ و لال ابراہیمہ انََََََََََ کا حمید و مجيد اللہ بارقلّ محمدنع محمد, محمد کما بارکتہ علی ابراہیم و لعل ابراہیم انَََََََََََ حمید و مجيد مزار شریف یہاں کے لوگوں کا کہنا ہے کہ مزار شریف میں مولا کائنات حضرت علی علیہ السلام دفن ہے بہرحال اب مجھے تو میں چونکہ تاریخ دا نہیں ہوں اس لیے میں نہیں کہہ سکتی ہوں کچھ لیکن ایک روضہ مبارک نجف اشرف میں بھی ہے اور مولا کائنات نے اپنی تدفین سے اپنے انتقال سے پہلے کہہ دیا تھا کہ قبر کو مخفی رکھنا تاکہ حکومت وقت کے اطاب سے محفوظ رہے قبر یہ تو آپ کو معلوم ہوگا کہ تقریباً ڈھائی سو برس کے بعد آپ کے انتقال کے شہادت کے بعد جب سبکتیگین کا دور آیا تو وہ شکار کھیل رہا تھا سبکتیگین اس کے ساتھ شکاری کتے بھی تھے تو ہرن چڑھ گیا اس پر پہاڑی پر تو اور گئے نہیں وہ کتے گئے نہیں اب وہ پریشان ہو گیا سبک تگین تو اس نے کہا کہ تھوڑا ٹھہرا وہ وہاں تو وہاں پر ایک بزرگ گزرے اور بزرگ نے اس وہ جو بزرگ تھے انہوں نے بتایا کہ اس پہاڑی پر کوئی اللہ کا نیک بندہ بندے کی قبر ہے جس کی وجہ سے یہاں پہ کتے نیچے تو رہتے ہیں لیکن نیچے پھرتے رہتے ہیں لیکن اوپر کبھی جانے کی جرت نہیں کرتے ہیں تب معلوم ہوا کہ یہاں مولائے کائنات کا مزار مبارک ہے یہ نجف اشرف کی بات ہے بہرحال اب یہاں بھی لوگوں نے وہ بنایا ہوا ہے ایک مزار مبارک کے نام سے مزار شریف اب کیا کہہ سکتے ہیں جب لوگوں کی عقیدت کا یہ عالم ہو تو کچھ کہا نہیں جا سکتا ہے بہرحال اب جو صورتحال ہے کہ مزار شریف کے گردا گرد بہت گنجان آباد پورا شہر آباد ہے یہ بچارہ شہر اپنے اس کی وجہ سے نام کی وجہ سے اور مرکز کی وجہ سے مولائے کائنات کے اس سے اطاب وقت بنتا رہتا ہے اللہ رحم فرمائے سارا سال یہاں عقیدت مند آتے ہیں اور یہاں کا جو نگران ہیں ان کا تعلق انساری قبیلے سے ہے جنہیں صوفی کہہ کر پکارا جاتا ہے مغرب کے بعد آتے ہیں لوگ تو اور زیادہ مزار کی خوبصورتی نگاہوں کو مسحور کر دیتی ہے سنگ مرمر کے سفید فرش ہے اور عمارت تو آپ کو معلوم ہے کہ پوری کی پوری نیلی ہے طالبان نے یہاں صبح آٹھ بجے سے لے کے بارہ بجے تک خواتین عقیدت مندوں کے لیے ٹائم فکس کیا ہے لیکن یہ ٹائم بھی خواتین کو سوٹ نہیں کرتا ہے کیونکہ بہرحال پچھلے ہفتے پچھلے حکومت سے تو بہتر ہے کیونکہ پچھلی حکومت میں خواتین کو صرف ایک دن دیا جاتا تھا اور بہت بھیڑ ہو جاتی تھی جبکہ ایک مشکل یہ ہے کہ چونکہ طالبان نے خواتین کو مردوں کے بغیر نکلنے کی اجازت نہیں دی ہے تو ان کے لیے یہ مشکل ہے کہ وہ مرد جن کے گھروں میں مرد نہیں رہ گئے ہیں جنگوں میں کام آ گئے ہیں وہ کس طریقے سے نکلے مردوں کے بغیر مزار شریف سے ڈیل گھنٹے کے فاصلے پر ہیراتان پورٹ نامی جگہ ہے اس جگہ سے افغانستان سرحدی طور پر چین روس اور یورپ سے ملتا ہے دریائے آمو بھی یہی ہے یہاں سے بہتا ہے یہ پل اس دریائے آمو پر بنایا ہوا پل آدھا افغانستان میں ہے اور آدھا ازبکستان میں ہے یہی سے ریل کی پٹری بھی گزرتی ہے کسٹم ٹیکس پر طالبان نے چھوٹ دینے کا دعویٰ کیا ہے۔ یہاں سے افغانستان میں سب سے زیادہ آٹا، گندم، لکڑی آتی ہے۔ یہاں آپ کو بازار میں ترکمانستان کی اشیاء بھی ملیں گی۔ روس کا جب یہاں پہ قبضہ تھا تو یہاں پر شراب درامت کی جاتی تھی لیکن اب شراب نہیں درامت کی جاتی ہے بلکہ مختلف لیبل کے مشروبات بغیر الکحل کے دکھائی دیتے ہیں دریائے آموں کے کنارے ہٹس بنی ہوئی ہیں جہاں سیاح آتے ہیں اب خاص بات آپ دیکھیے مزار شریف مقامی حکام کے مطابق شہر کے چھٹے ضلعے میں گیارہ ملین افغانی کرنسی سے سڑک کی تعمیر کا آغاز کر دیا گیا ہے اب تک تو بن چکی ہوگی کیونکہ یہ میرا خیال ہے اکیس یا بائیس کے میں آپ کو تحریر بتا رہی ہوں جو میں آپ کے سامنے پیش کر رہی ہوں ذرائع کے مطابق یہ سڑک سات سو میٹر لمبائی اور نو میٹر چوڑائی پر مشتمل ہے جس کا تعمیراتی کام مزار شریف میونسپلٹی کے ترقیاتی بجٹ سے گیارہ ملین افغانی سے زائد کی لاگت سے شروع کر دیا گیا ہے اس موقع پر علاقے کے مکینوں نے خوشی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ اس منصوبے کی تکمیل سے ان کے آمد و رفت کے مسائل حل ہو جائیں گے یہ تو تھا دیکھیے اس کا دریا یاموک ہے اس پر میں آپ کو بتا رہی ہوں اب میں دوسرا وہ بتا رہی ہوں طالبان کے کام میں صرف اس لیے بتا رہی ہوں کہ دیکھیے وہ زخموں سے چور چور ملک ہے لیکن جب اس کی حکومت آئی ہے طالبان کی تو انہوں نے بجائے اس کے کہ وہ سب سے پہلے تو اپنے ملک کے اندر انہوں نے ایک مستحکم سیاسی وہ دیا ہے سیٹ uh, اپ دیا ہے اور پھر اپنی توانائی کہاں لگا رہے ہیں دیکھئے وستی ایشیا کے سب سے کافی بڑے آبی منصوبے قوش کیل دو سو پچاسی کلومیٹر طویل ایک سو پندرہ میٹر چوڑی اور آٹھ اشاریہ پانچ میٹر گہری انسانوں کی بنائی, ہوئی, بنائی جانے والی نہر ہے جو صوبہ بلخ سے شروع ہو کر فاریاب تک پہنچے گی دیکھیے غور کیجئے کہ یہ وہ ملک ہے جس نے کہ زخموں سے چور چور حکومت سنبھالی ہے اور لیکن ملک زخموں سے چور چور تھا لیکن انہوں نے طالبان نے اپنے توانائیاں کس طریقے سے کام میں لائے ہیں وہ اور دیکھیں میں ابھی بتا رہی تھی نا کہ اب یہ تک بن چکی ہوگی کیونکہ اب میری نظر میں ہے یہ چیز اس منصوبے پر ستمبر کو باقاعدہ کام کا آغاز کیا گیا کہ اس کا انسانی ہاتھوں سے بنایا جانے والا یہ آبی گزرگاہ ہے اور راستے میں یہ ساٹھ ہزار ہیکٹر زمین کو سیراب کرے گی اس میں دریائے آموں کا پانی چھوڑا جائے گا اس نہر کی تعمیر میں مصروف افغانستان کے نیشنل ڈیولپمنٹ کمپنی انجینئر کمپنی کے انجینئر حمید اللہ ذہین نے قوش تیپا کینال پر دیکھیے تھوڑا سا نام میں لینے میں مجھے ہو سکتا ہے گڑبڑ ہو لیکن آپ خود ہی وہ کر لیجئے گا قوش تیپا کینال پر دو بڑے پلوں کی تعمیر کا نوے فیصد کام مکمل کرنے کا ستمبر دو ہزار تیئیس اعلان کیا تھا کمپنی کے کینال کے تکنیکی امور کے ماہرین کا کہنا ہے کہ ان دونوں پلوں کا باقی کام چند روز میں مکمل کیا جائے گا انہوں نے بتایا کہ ان پلوں میں استعمال ہونے والا تعمیراتی سامان سیمنٹ سریعہ وغیرہ افغانستان کی اپنی پیداوار ہے اور افغان انجینئرز ان کی تعمیر کی ذمہ داری ادا کر رہے ہیں اندازہ کیجئے آپ جو کئی دہائیوں سے مار کھاتا رہا ہے وہ افغانستان